اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا حوالہ دیتے ہوئے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرن او لیسکت، کہ جو آدمی اللہ پر ایمان رکھتا ہو اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو وہ یا تو بھلی بات کہے یا تو خاموش رہے، فلیقل خیرن او لیسکت، یا تو بھلی بات کہے یا چپ رہے۔ اگر آپ نے اس اصول کو اپنی زندگی میں نافذ کر لیا تو آپ دیکھیں گے کہ آپ بہت سارے شر اور فتنے، فساد اور جھگڑے سے اپنے آپ کو آپ بچا لے جائیں گے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں اس اصول کو اپنائیں کہ اپنی زبان کا ہمیشہ درست استعمال کریں۔ اگر آپ غصے میں ہو، اگر آپ خوشی میں ہو، اگر آپ غم میں ہو، ان تینوں کنڈیشنوں میں خاص اپنی زبان کی حفاظت کیجیے تاکہ آپ اس کے نتیجے میں ظاہر ہونے والے فسادات سے، مصیبتوں سے، جھگڑوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔